بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ڈاکٹرز ماسٹر کی جانب سے آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو, ہم نے جو سلسلہ محاورات اور ضرب الامثال کا شروع کیا, اسی سلسلے میں پارٹ 32 اپلوڈ کر لیتے ہیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں دوستو. 244 نمبر سے, آڑا ترچا ہونا, ناراض ہونا, غصہ ہونا, خفا ہونا, بگڑنا. ہم کہہ سکتے ہیں کہ یار آپ ناحق آڑے ترچے ہو رہے ہو, میں نے کون سی غلطی کی ہے. 245 دیکھے, آڑے ہاتھوں لینا, خوب خبر لینا, سزا دینا, گھسیٹنا, شرمندہ کرنا, لعنت, ملامت کرنا, درست کرنا, ٹیک بنانا, دمکانا, خوب لتاڑنا. جو ہی وہ گھر پہنچا, اس کے باپ نے اسے آڑے ہاتھوں لیا. 246 دیکھے دوستوں, آزاد کا سونٹا, فقیر کا ڈنڈا, بے روک بے ٹوک, منہ پٹ, جیسے کمار کا لٹ ویسے ہی آزاد کا سونٹا. 247 ہے کہ آستین چڑھانا, لڑائی جھگڑے کے لیے تیار ہونا. میرے وہاں پہنچتی ہی اس نے آستین چڑھانا شروع کر دیا. 248 کو دیکھے, آستین کا سانپ, چھپا ہوا دشمن, دوستی کے پردے میں دشمنی کرنا, آستین میں سانپ پالنا, آستین میں سانپ پالنا, دشمن کی پرورش کرنا, دشمن کو مدد پہنچا کر قومی تر کرنا. 250 دیکھے, آسمان پر اڑنا, تکبر کرنا, بڑھ کر چلنا, اترنا, اپنے آپ کو دور کھینچنا. تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو. پسند آنے کی ضرورت ہے پلیز چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.